تو लोगों को ये तकरीर कर रहा है, मैंने एक बार एक पार्टनरशिप की थी आज से 20 साल पहले, उसमें मुझे 10 रुपए का नुकसान हो गया था, लिहाजा मैंने उसके बाद कभी पार्टनरशिप नहीं की कि मुझे आइंदा 11 रुपए का नुकसान ना हो जाए। और बंदे खुदा, अल्लाह के बंदे, दुनिया में कंपनियां पार्टनरशिप कर रही अरबों डॉलर्स की, मुल्क पार्टनरशिप कर रहे ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की। तो शराकत दारी से कारोबार चलते हैं। दीन में भी शराकत का एक निजाम है, उसूल तय हैं शराकत दारी में कारोबार करने के। लेकिन कहते हैं मैंने आज के बाद किसी से पार्टनरशिप नहीं करनी क्योंकि मुझे आज से इतने साल पहले एक गलत पार्टनर मिला था। एक गलत पार्टनर, एक गलत शख्स था, इसका कतन ये मतलब नहीं है कि दुनिया के तमाम इंसान फ्रॉडिये हैं, दुनिया के तमाम इंसान धोखेबाज हैं, दुनिया के तमाम इंसान बददयानती करने वाले हैं। भाई आपका एक गलत तजर्बा हुआ तो जिंदगी में एक वाकया है, एक हादसा है, एक नाकामी है। इसका कतन ये मतलब नहीं है कि अब आप जिंदगी में कभी आगे कामयाब नहीं हो सकते। आपकी एक मैरिटल लाइफ अच्छी नहीं चली, आपकी अलहदगी हो गई, कोई बात नहीं, एक निजाम था, आपकी सेपरेशन हो गई। अब सारी जिंदगी कहता है मैंने शादी नहीं कभी करनी क्योंकि मेरी एक शादी कभी नहीं थी चली। भाई अल्लाह के बंदे, नहीं चली, वो हो जाता है, कभी इंसान है, बंदा बशर है, उसके मैच मेकिंग सही नहीं होती, कंपैटिबिलिटी ठीक नहीं बैठती, मिजाज नहीं मिलते, ख्यालात नहीं मिलते, अकदार नहीं मिलती, वैल्यूज नहीं मिलती। तो अब कहता है मैंने आज के बाद कभी जिंदगी में किसी से शादी नहीं करूंगा क्योंकि मेरा फलां तजर्बा एक बुरा गुजरा। भाई उसके अंदर जो आपने सीखा, उस सीखे हुए को आप गुस्सा ज्यादा करते थे, हो सकता है इस वजह से आपकी बीवी आपको छोड़ गई हो। आप जुल्म ज्यादा करते थे, हो सकता है वो आपको छोड़ गई हो। तो आइंदा आप क्या करें, गुस्सा कम कर दें, आइंदा जुल्म कम कर दें। हो सकता है आप उसकी जरूरियात पूरी ना करते हो, तो आप किसी की जरूरियात ही पूरी ना करें। जो अल्लाह ने आपको जिम्मेदार बनाया था, आप उसके हुकूक पूरे ना करें, उसकी जिम्मेदारियां पूरी ना करें, तो कैसे चल सकता है ताल्लुक। तो ये चीजें अगर आप खत्म करेंगे तो अगला रिश्ता आपका अच्छा और कामयाब हो जाएगा, अगली अज़वाजी जिंदगी आपकी बेहतरीन हो जाएगी। लेकिन अगर आप जुल्म करते रहेंगे, अगर आप जो है वो हुकूक पूरे नहीं करेंगे, जिम्मेदारियों से कतराते रहेंगे, अगर आपके अखलाक अच्छे नहीं होंगे, तो फिर अगला भी तजर्बा अच्छा नहीं रहेगा। तो आदतें बदलने की जरूरत है। ये जब इंसान सोचता है, जब सोचेगा ही नहीं कि मेरा कारोबार नाकाम क्यों हुआ, मेरी शादी नाकाम क्यों हुई, मेरी जो जिंदगी है वो अच्छी क्यों नहीं चल रही, मैं बेइत्मीनानी का शिकार क्यों हूं, मैं परेशान क्यों हूं, मैं स्ट्रेस में क्यों हूं, मैं डिप्रेस क्यों हूं, तो जब तक ये सोचेगा नहीं, ये गौर फिक्र नहीं करेगा, तब तक वो उसके कॉजेज तक नहीं पहुंचेगा, तब तक उससे सबब नहीं पता चलेगा कि इस बीमारी का सबब क्या है। तो बीमारी का सबब, जब तक सबब खत्म नहीं होगा, बीमारी वहीं की वहीं रहेगी। बीमारी खत्म करनी है तो उसका कॉज खत्म करना पड़ेगा। ये जितनी एलोपैथिक दवाइयां हैं, इनके बारे में पूरी दुनिया में है कि ये सिम्टम्स यानी अलामत, एक है अलामत और एक है कॉज, सबब। अलामत यह है कि मुझे बुखार है, सबब इसका कुछ भी हो सकता है। सबब ये हो सकता है कि मेरा मैदा ठीक नहीं है, सबब ये हो सकता है कि मेरे बॉडी का जो हीटिंग सिस्टम है, गर्माइश बॉडी में ज्यादा हो जाती है, हो सकता है मेरी खुराक ठीक नहीं है, डाइट ठीक नहीं है, हो सकता है मैं नींद सही नहीं लेता, कई वजूहात हो सकती हैं। वो सबब असबाब हैं। अलामत है मुझे बुखार होना, अलामत है सर दर्द होना, अलामत है दर्द होना, तकलीफ होना घुटने में, अलामत है पांव का सूज जाना। तो एलोपैथिक जितनी मेडिसिन का फलसफा है पूरी दुनिया में, वो क्या करते हैं, वो अलामात दूर करते हैं, वो सबब दूर नहीं करते। अलामत दूर हो जाती है, दवाई ली, सर दर्द गायब हो गया, लेकिन अलामत दूर हुई है। अलामत था सर दर्द होना, कॉज और वजह या सबब कोई और था, वो वजह वहीं की वहीं, वो वजह दब गई है। तो 2 माह के बाद फिर सर दर्द शुरू हो जाता है, फिर दवाइयां ली, फिर ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो गया, बीपी था कंट्रोल हो गया, आपने दवाई छोड़ी, बीपी फिर वापस।
لیکن اگر آپ سبب ختم کر دیں گے تو پھر بیماری ختم ہوگی. تو یہ فلسفہ یہ ہے کہ آپ کو جو علامت نظر آ رہی ہے، غربت علامت ہے. غربت کیا ہے؟ یہ ایک علامت ہے. اس علامت کو ختم کرنے کے لیے سبب ختم کرنا ہوگا. تو سبب کیا ہے؟ سبب ہے سستی، سبب ہے رسک نہ لینا، سبب ہے کاہلی، سبب ہے محنت نہ کرنا، سبب ہے آگے بڑے خواب نہ دیکھنا، بڑی سوچ نہ رکھنا. یہ سبب ہے. جب تک آپ محنت نہیں کریں گے، جب تک آپ رسک نہیں لیں گے، جب تک آپ سٹرگل نہیں کریں گے، جب تک بڑی سوچ نہیں رکھیں گے، تب تک آپ غریب ہی رہیں گے. غربت سے نکلنے کے لیے، غربت ایک علامت ہے، اس سے نکلنے کے لیے سبب کو دور کرنا پڑے گا. غصہ ایک علامت ہے. آتا کیوں ہے؟ ان وجوہات کو ختم کرنے سے آپ کا غصہ ختم ہوگا. ورنہ غصہ ایسے ہی رہے گا. آپ 40 سال کے ہیں، 60 سال میں بھی غصہ وہی رہے گا. آپ کا تیش وہی رہے گا. آپ 60 سال میں بھی تیش میں آتے رہیں گے. ایک مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا، پاکستان میں، لاہور میں، بہت اعلیٰ پائے کی مسجد ہے. وہاں بڑے بڑے علماء کرام اور مفتیان کرام وہاں ہوتے ہیں. تو میں وہاں سے مسجد سے نکلا، جوتے پہن رہا تھا تو ایک بہت بڑی ماشاءاللہ سفید داڑھی رکھی ہوئی حضرت صاحب تھے، اور ایسے سفید چمکتا ہوا لباس زیب تن کیا ہوا، اور ایک بچے کو گندی گندی گالیاں اونچی آواز میں دے رہے تھے. کوئی 12-13 سال کا بچہ تھا، اس کو اونچی آواز میں گالیاں عنایت فرما رہے تھے. تو میں نے کہا، میں نے سوچا کہ وہ جو میں زندگی میں غور و فکر کرتا آیا کہ اگر تیش کے سبب کو ختم نہیں کریں گے تو عمر کے ساتھ غصہ ختم نہیں ہوگا. وہ غصہ 60 سال میں بھی قائم رہے گا، وہ تیش قائم رہے گا. ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، خواہو کیسا ہی صاحب فہم و ذکا. ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، خواہو کیسا ہی صاحب فہم و ذکا. جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. جسے تیش میں خوف خدا نہ رہے، وہ کیسا آدمی؟ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، خواہو کیسا ہی صاحب فہم و ذکا. جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. میں دیکھتا ہوں آج کل دو ملک کے پاکستان میں اچھے مشہور علماء کرام ہیں، ان کے اندر کوئی کانفلکٹ چل رہی ہے. تو میں ان میں سے ایک کو دیکھتا ہوں، تو میں چونکہ ایک ٹرینر ہوں، ایک سپیکر ہوں، ایک کنسلٹنٹ ہوں، تو میں واقعات سے، حادثات سے سیکھتا ہوں. تو میں دیکھتا ہوں کہ کبھی کبھی تیش کے اندر وہ اخلاق کا جو دامن ہے وہ ہم چھوڑ دیتے ہیں. ہم غصے میں آتے ہیں اور ہم دوسرے کو جو بڑے اعلیٰ پائے کا آدمی تھا اس سے تو کہنا شروع کر دیتے ہیں. بھائی وہ ایک اعلیٰ پائے کا آدمی تھا، علم والا تھا، آپ کو ایک علمی اختلاف ہے، تو اس علمی اختلاف سے آپ کسی کو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں تو یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ بھئی آپ کا علمی اختلاف ہے، آپ کہیے یہ حضرت جو آپ فرما رہے ہیں میں آپ کے اس نقطے سے اختلاف کرتا ہوں. اختلاف کرنے کا بھی ایک انداز ہوتا ہے. اخلاق کا دامن ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے، لیکن شاید وہ ہم سوچتے نہیں، کبھی غور و فکر نہیں کرتے کہ میں کسی کو کیا کہہ جاتا ہوں. کس قدر نادم ہوا ہوں میں برا کہہ کر اسے. قاسم صاحب، کس قدر نادم ہوا ہوں میں برا کہہ کر اسے، کیا خبر تھی جاتے جاتے وہ دعا دے جائے گا. تو کس قدر نادم ہوا ہوں میں برا کہہ کر اسے، کیا خبر تھی وہ جاتے جاتے دعا دے جائے گا. تو ہمیں یہ سوچنا ہے کہ میرے اخلاق کیسے ہیں، مجھے یہ سوچنا ہے کہ میری اخلاقی جو اقدار ہیں ان میں ہر آنے والے دن میں بہتری آ رہی ہے یا گراوٹ آ رہی ہے. مجھے یہ سوچنا ہے بچوں کی تربیت کا نظام وہ میں نے بنایا ہوا ہے یا خود بخود تربیت ہو رہی ہے. تو خود بخود کیا ہوتا ہے؟ خود بخود ٹوٹ کر گرتی نہیں زنجیر، کبھی توڑی جاتی ہے. زنجیریں جو ہیں وہ توڑی جاتی ہیں، یہ خود بخود تھوڑی ٹوٹتی ہیں. تو کھیت کے اندر خود بخود اناج اگ جائے گا، کھیت کے اندر خود بخود فصلیں لہلانا شروع کر دیں گی؟ نہیں،
خود بخود وہاں صرف جھاڑیاں اگتی ہیں, خود بخود صرف وہاں کیڑے آتے ہیں, خود بخود صرف بچھو آتے ہیں, خود بخود صرف سانپ آتے ہیں, خود بخود صرف وہاں پر جانور آتے ہیں. اگر آپ نے وہاں چاول اگانے ہیں, اگر گنا اگانا ہے, اگر آپ نے کپاس اگانی ہے, تو آپ کو پانی بھی دینا پڑے گا, بیج بھی بونا پڑے گا, ہل بھی چلانا پڑے گا, حفاظت بھی کرنی پڑے گی. تو کہہ رہا ہے بچوں کی تربیت خود بخود ہو رہی ہے. بھائی بچوں کی تربیت خود بخود تو خراب ہو رہی ہے, آپ کریں گے تو ٹھیک ہوگی, آپ کسی سے کروائیں گے تو بہتر ہوگی. چائلڈ سائیکالوجی کے اندر کہا جاتا ہے کہ پہلے ابتدائی 3 سے 5 سال, یعنی بچہ جب پیدا ہوتا ہے اس وقت سے لے کر, پہلے ماہرین کا کچھ سائیکالوجسٹ کا خیال ہے 3 سال, کچھ کا خیال ہے 5 سال. چلیے 5 سال لگا لیں, بچہ پیدا ہوا اور 5 سال تک, کہتے ہیں کہ ان ابتدائی 5 سالوں کے اندر جو اس نے تمام زندگی میں کرنا ہے اس سب کی بنیاد رکھی جا چکی ہوتی ہے.